السلام علیکم، آپ سن رہے ہیں ہمارے اکابرین کے قیمتی ملفوظات، دھیان کے ساتھ سنیے اور پورا سنیے۔ کہ وہ ہر زمانے میں اپنے بندوں کو اپنے دین کے دنیا میں قائم کرنے کا ایک موقع عطا فرماتے ہیں۔ یہ موقع قبولیت کی علامت نہیں ہوتا، یہ موقع قبولیت کی علامت نہیں ہوتا بلکہ یہ موقع قبولیت کے امتحان کا ہوتا ہے۔ یہ موقع قبولیت کا نہیں ہوتا بلکہ یہ موقع قبولیت کے امتحان کا ہوتا ہے۔ اس امتحان میں جو اپنی ذات کی ہر اعتبار سے نفی کر کے اللہ تعالیٰ کے اوامر کو یقین کی بنیاد پر قبول کر لیتا ہے، وہ تو اللہ رب العزت کے یہاں نبوت کے کام کے لیے خلیفہ منتخب کر لیا جاتا ہے۔ میری بات توجہ سننی پڑے گی بہت۔ اور جو اس امتحان میں فیل ہو جاتا ہے باوجود قرب کے، باوجود قدامت کے، باوجود قربانیوں کے، باوجود ایک لمبا عرصہ اس ذمہ داری میں چلنے کے، جو اس امتحان میں فیل ہو جاتا ہے، جو امتحان میں فیل ہو جاتا ہے وہ بڑے اونچے درجے اور بڑے اونچے مقام سے گرا دیا جاتا ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔